بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولا يا صلِّ وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ کریم نے تمام عالم کو خلق فرمایا اور اس میں انسان کو ایک خاص فضیلت بخشی، اشرف المخلوقات کا درجہ عطا فرمایا، اور سب سے بڑی نعمت جو انسان کو عطا فرمائی وہ شعور ہے جو معرفت باری حاصل کرنے کی استعداد رکھتا ہے. پھر اس کے سامنے ایک خوبصورت لذتوں بھرا جہان بچھا دیا جس میں بے پناہ حسن بھی ہے، رنگ و روپ بھی ہیں، لذتیں بھی ہیں. اب یہ انسان پہ ہے کہ وہ اپنی مادی عقل و خرد کو استعمال کرتے ہوئے دنیا پہ فدا ہو جاتا ہے، یا اپنی وہ استعداد جو معرفت باری کی اس میں ہے اس کو استعمال کر کے عظمت باری پہ فریفتہ ہوتا ہے. خالق اور مخلوق میں کوئی مقابلہ ہو نہیں سکتا. خالق خالق ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں، ہر چیز پہ قادر ہے، ہر شے کو ہر وقت جانتا ہے. مخلوق اپنے وجود میں محتاج ہے، بننے میں محتاج ہے، خالق بنائے تو بنے، اپنی بقا میں محتاج ہے، اپنی ہر صفت میں محتاج ہے. ظاہری اوصاف کو دیکھ لیجئے، ہاتھ پاؤں آنکھ کان کتنا کام کرتے ہیں، لیکن جب چھوڑ دیتے ہیں تو پھر بندہ کیا کر سکتا. آنکھ کام چھوڑ دے تو کیا کر سکتا ہے، دانت گر جاتے ہیں کیا کر سکتا ہے، ہاتھ پاؤں چلنے سے رک جاتے ہیں. اللہ محتاج نہیں ہے. اور پھر اللہ خالق ہے، انسان مخلوق ہے. مخلوق اور خالق کا تو کوئی مقابلے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کوئی تذکرہ نہیں ہو سکتا کسی مماثلت کا، کسی مقابلے کا. لیکن انسان، اکثریت انسانوں کی وہ ہے جو بڑی جلدی میں،
دنیا پہ فدا ہوتے ہیں اور زندگی حصول زر اور ہوا و حس کی نظر کر دیتے ہیں، حالانکہ یہ سب کچھ فانی ہے، وقتی ہے، لمحاتی ہے، تماشا ہے، سب کچھ فنا ہو جانے والا ہے، کچھ باقی رہنے والا نہیں، لیکن یہ انسان کی کمزوری ہے کہ اس استعداد کو کام میں نہیں لاتا جس کی حیات نور نبوت سے ہے۔ مادی عقل کے لیے کسی سہارے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ دنیا اتنی قیمتی ہے کہ اس کے لیے کوئی آسمان سے نور اترے تو سمجھ آئے۔ عقل انسانی دنیا کی لذتوں سے فوراً آشنا ہوتی ہے، نئے نئے طریقے نکال لیتی ہے۔ اب ایک پیٹ بھرنے کے لیے اس نے ہزاروں قسم کے کھانے بنا لیے، مختلف چیزیں ملا کر، مختلف لذتیں ملا کر، مختلف، لیکن وہ استعداد جو معرفت الہی کی ہے وہ روحانی استعداد ہے، روح کی استعداد ہے، اس کا تعلق روح سے ہے۔ روح کی حیات محتاج ہے ایمان باللہ اور ایمان بالرسالت۔ جب تک ایمان نصیب نہ ہو روح کو حیات نصیب نہیں ہوتی۔ اس سے مراد یہ ہے کہ جیسے مردہ اپنے نفع نقصان سے بے نیاز ہو جاتا ہے، اپنے لیے کچھ کر نہیں سکتا، اسے گرمی سردی نیکی بدی کوئی جہاں رکھ دے جہاں اٹھا دے، روح بھی اسی طرح بیکار ہو جاتی ہے، اسے مردہ کہا جاتا ہے۔ یہ نہیں کہ روح کے اندر کوئی اور روح ہے وہ مر جاتی ہے۔ ایک دن مجھ سے ایک سائنٹسٹ نے سوال کیا کہ یہ روح کے اندر بھی کوئی روح ہے؟ میں نے کہا نہیں، آپ نے بات کو نہیں سمجھا، روح مردے کی طرح ہو جاتی ہے، جس طرح مردہ اپنے نفع نقصان کی نہ سمجھ سکتا ہے نہ کچھ کر سکتا ہے، روح بھی اسی طرح ہو جاتی ہے اگر ایمان نہ ہو۔ پھر پیچھے مادی لذات رہ جاتی ہیں، ان کے پیچھے انسان بھاگتا رہتا ہے۔ تو اللہ کریم فرماتے ہیں کہ انسان نے دنیا میں آ کر جب اسے اختیار ملا پسند و ناپسند کا، اسے فرصت ملی کہ جب تک تجھے مہلت دی گئی ہے تب تک جی لے، جو چاہتا ہے کر لے، تو یہ ایسا عجیب ہے، اس کا مزاج ایسا ہے کہ اِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَّسَّتْهُمْ، جب اسے مصیبتیں آتی ہیں، مشکلات میں پڑتا ہے، ضَرَّاءٌ مَّسَّتْهُمْ، جب اسے مشکلات گھیرتی ہیں، تکلیفوں میں پڑتا ہے، پھر اللہ کی طرف سے کشادگی آ جاتی ہے۔ کبھی رزق کی تنگی ہے پھر وہ دولت دے دیتا ہے، صحت کی تنگی ہے، بیماریاں ہیں، امراض ہیں، پھر وہ صحت عطا فرما دیتا ہے۔ مختلف مصیبتوں میں، مقدمات میں، پریشانیوں میں پھنسا ہوا ہے، اللہ کریم ان سے نجات دے کر اسے آزاد کر دیتا ہے۔ تو فرمایا جب ہم اسے اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں، تو وہی بندہ جو پریشانی میں، تکلیف میں گڑ گڑا رہا تھا، رو رہا تھا، اِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آيَاتِنَا، پھر وہ ایک دم اکڑ جاتا ہے، اسے یہ خیال ہی نہیں رہتا کہ میری حیثیت کیا ہے۔ میرے تو ایک دانت میں درد ہو تو وہ مجھے دنیا کی ساری لذتوں سے بیگانہ کر دیتا ہے۔ یہ سب کچھ بھول جاتا ہے جب آسانیاں آتی ہیں، جب راحتوں کا مزہ چکھتا ہے، جب دولت یا اقتدار آتا ہے۔ تو فرمایا پھر یہ نہیں کہ صرف اللہ کے احسان کو بھول جاتا ہے، اِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آيَاتِنَا، پھر ہمارے احکام کو رد کرنے کے ہیلے بہانے اور تدبیریں کرتا ہے، انکار کر دیتا ہے کہ یہ کیا ہوا، یہ بھی کوئی حکم ہے، اس طرح نہیں ہو سکتا۔ پھر اس کی تاویلیں گھڑتا ہے، لوگوں نے عبادات تک کی تاویلیں گھڑی۔ بعض لوگوں نے یہ بھی کہا کہ بھئی یہ جو نماز روزہ ہے، پانچ وقت کی نمازیں ہیں، تو جب حضور کا زمانہ تھا، تو فراغت کا زمانہ تھا، کام کار کرنے کو کچھ نہیں تھا، تو حضور نے لوگوں کو مصروف رکھنے کے لیے پانچ وقت کا وضو اور نماز فرض قرار دی،
تو اب تو زمانہ بدل گیا ہے، اب یہ صبح اٹھنا، کپڑے بدلنا، حجامت بنانا، وہ ٹوتھ پیسٹ لگانا، شیو کرنا اور یہ جرابیں بوٹ پہننا، یہی وضو ہے، اور دفتر میں جانا، سارا دن دفتر کا کام کرنا، یہی نماز ہے۔ یہ تک پاکستان کے مولویوں نے کہا۔ اللہ کریم فرماتے ہیں جب میں انہیں فراخی دیتا ہوں نا، پھر یہ میرے احکام کے مقابلے میں بھی تدبیریں کرنے لگتے ہیں کہ کس طرح احکام الہی کو ٹالا جائے، یا ان کی غلط تعبیریں نکالتے ہیں، غلط تعویلیں کرتے ہیں۔ قل اللہ اسرع مکرہ، فرمایا میرے حبیب انہیں بتا دیجئے کہ اللہ سب سے بڑا صاحب تدبیر ہے۔ تم ایک فرد ہو، تم اپنے آپ کو نہیں سنبھال سکتے، اللہ چاہے تو تمہیں رکھے، تم وہی ہو جو کل مصیبت میں مبتلا تھے، آج اس نے تمہیں فراخی دے دی، کل پھر مبتلا کر دے، کیا کرو؟ اور وہ ذات ہے جس نے ہر ذرے کو تخلیق فرمایا، پھر اس ہر ذرے کی تدبیر فرمائی۔ ایک انسانی وجود میں کھربوں سیل بنائے، ہر سیل اپنی ڈیوٹی ادا کر رہا ہے۔ وہی سیل ملتے ہیں تو گوشت بنتا ہے، وہی سیل ملتے ہیں تو خون بنتا ہے، وہی سیل ملتے ہیں تو ہڈی بنتی ہے، وہی سیل ملتے ہیں تو بال بنتے ہیں، ناخن بن، وہی سیل دوسری نسبت سے ملتے ہیں تو کان، آنکھ، ناک، دماغ، اتنی اتنی نازک چیزیں بن جاتی ہیں۔ میں اگلے دن ایک مضمون سائنس کا دیکھ رہا تھا، تو وہ کہتے ہیں کہ ایک آنکھ جو ہے، اس کے ایک آئینہ جو ہمیں دکھاتا ہے، اس کے اتنے اجزاء ہیں، چھوٹے چھوٹے بلب جڑے ہوئے ہیں، کہ ان میں سے 18 لاکھ تارے جو ہیں وہ دماغ کو جا رہے ہیں، اتنے وہ لاکھوں چھوٹے چھوٹے سیل جڑ کے یہ پورا بلب بنتا ہے، اور ان کی 18 لاکھ جو ہیں کنیکشن وہ دماغ سے۔ جس نے اتنی باریکی سے اتنی کائنات بنا دی جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، ہم تو زمین کو جانتے ہیں اور ہم زمین کو بھی نہیں جانتے، ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ زمین کے اندر کیا کچھ ہے۔ جس زمین پہ ہم بستے ہیں، ہم نے یہاں 65 عمر گزار دی، اسی علاقے اسی زمین پہ ہم بستے رہے، کھیتی باڑی ہوتی تھی اور کھیت تھوڑے اور غیر مزروع علاقہ بہت تھا، تو لوگ غریبی میں گزارا کرتے تھے یا فوجی ملازمت کرتے تھے۔ ہمارے دیکھتے دیکھتے اسی زمین نے کوئلے کی کانیں اگل دی، ہم نے بھی اس میں سے کروڑوں کمائے، ہمارے آبا و اجداد کو تو پتہ بھی نہیں تھا کہ یہاں کوئلا ہے۔ پھر نمک کی کانیں لگ گئیں، پھر مختلف قسم کی مٹیاں، عجیب بات ہے، اسی زمین پر 14 صدی ہم بستے رہے، ہمیں نہیں پتہ تھا۔ آج وہ 50-50 ہزار کا ایک ٹرک اس مٹی کا بک رہا ہے، اسی مٹی پر جس پر ہم مویشی چراتے رہے اور پھرتے رہے، اسی کی نیچے وہ تہہ تھی جو اتنی قیمتی تھی۔ تو یہ پتہ نہیں اللہ نے کیا کیا خزانے رکھے ہوئے ہیں، کس کس کو عطا فرماتا ہے، کب کب عطا فرماتا ہے۔ جس زمین پہ ہم بستے ہیں اس کا ہمیں پتہ نہیں، تو ہمیں ساری زمین کا کیا پتہ ہوگا؟ پھر ہمیں کائنات کا کیا پتہ ہوگا کہ کائنات میں کتنے سیارے ستارے اور ہیں، کتنی مخلوقات کہاں کہاں ہیں، زیر آسماں کیا کچھ ہے اور بالائے آسماں کیا کچھ ہے۔ تو فرمایا جس کی تدبیر و تجویز سے یہ ساری کائنات چل رہی ہے، انسان تیری حیثیت کیا ہے کہ تو اس کے احکام کے مقابلے میں اپنی تدبیریں کرنے لگ جاتا ہے؟ یعنی تو یہ نہیں سوچتا کہ میری حیثیت کیا ہے، میں خود محتاج ہوں۔
تو میں خالق کے احکام کو روکنے یا خالق کے انبیاء کی تعلیمات کو روکنے یا ان کی غلط تعویلیں گھڑنے میں لگ جاؤں کہ اس طریقے سے میں دنیا میں شہرت کما لوں، اس طریقے سے میں دنیا کی دولت کما لوں، فرمایا اِنَّ رُسُلُنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ، ہمارے فرستادہ فرشتے تمہارے ساتھ ہیں اور یہ جتنی ناروا تدبیریں تم کرتے ہو حرف حرف لکھ رہے ہیں، تم بھولے ہو آخرت کو، وہ نہیں بھولتے، تم بھول رہے ہو، تم دنیا میں اس قدر مصروف ہو گئے ہو اور تمہیں مادی لذتوں نے اتنا رجھا دیا ہے کہ تم یوم حساب تک کو فراموش کر بیٹھے ہو، لیکن وہ فرشتے جن کی تمہارے ساتھ ذمہ داری ہے وہ نہیں بھولتے، تمہارے ایک ایک لفظ کو لکھ رہے ہیں، ایک ایک حرکت کو لکھ رہے ہیں، تمہیں واپس اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے اور اس ایک ایک لفظ کی جواب دہی کرنا ہے. جب اللہ کریم آسانیاں دے تو اسے اپنا کمال نہ سمجھو، اسے اللہ کا احسان سمجھو اور مزید شکر ادا کرو. اگر تکلیف آ جائے تو سمجھو کہ مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے جس کی سزا یہ ہے، میری کوئی کمزوری ہے، توبہ کرو، اللہ سے رجوع کرو. تم عجیب لوگ ہو، جب وہ تمہیں آرام دیتا ہے، اقتدار دیتا ہے، دولت دے دیتا ہے تو تم اسی کو بھول جاتے، اور صرف بھولتے نہیں بلکہ اس کے احکام کے خلاف تدبیریں کرنے لگ جاتے ہو کہ اس کا راستہ روکا جائے، اپنی حیثیت بھول جاتے ہو. پھر ایک مثال ارشاد فرمائی کہ یہ جتنے گمراہ اللہ کو بھولنے والے لوگ، کافر و مشرک، بدکار، ان سب پہ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب کوئی دنیا کی کسی طاقت سے انہیں امید نہیں رہتی کہ کوئی ہماری مدد کو آئے گا تو پھر یہ بھی اللہ کو پکارتے ہیں. خواہ یہ ذاتی اس میں ذاتی سے واقف ہوں یا نہ ہوں، انسان کے ضمیر میں ایک بات ہے کہ ایک طاقت ایسی ہے جو غائبانہ مجھے دیکھتی بھی ہے، میرے ساتھ بھی ہے، مجھے جانتی بھی ہے، میری مشکلات سے واقف بھی ہے، میری مشکلات کو دور بھی کر سکتی ہے، اور وہ صرف اللہ. فرمایا والذی یسیرکم فی البر والبحر، یہ تم دنیا پہ سیر و سیاحت کرتے ہو، کاروبار کرتے ہو، آتے جاتے ہو، دور دراز کے سفر کرتے ہو، خشکی میں، تری میں، سمندروں کے سینے چیر جاتے ہو، ہواؤں میں اڑتے پھرتے ہو، فجر اس ملک میں پڑھتے ہو اور زہر کسی دوسرے ملک میں پڑھتے ہو اور عصر کسی تیسرے ملک میں پڑھتے ہو، تو ان میں کبھی کبھی تمہیں مشکلات بھی آ جاتی ہیں. حتیٰ اذا کنتم فی الفلک، جب کبھی تم کسی بحری جہاز میں ہوتے ہو، وجرینا بہم بریحٍ طیبہ، اور بڑی مزیدار ہوا کے، پاکیزہ ہوا کے جھونکے اسے اڑائے لیے جا رہے ہوتے ہیں، تو تم کتنے خوش ہوتے ہو. وفرحوا بہا، تم انجوائے کرتے ہو، خوش ہوتے ہو، سمندر کی لہروں کو دیکھتے ہو، دور دور تک نظر مختلف آبی جانور نظر آتے ہیں، تم سیر کر رہے ہوتے ہو، خوش ہو رہے ہوتے ہو، کبھی عرشے پہ بیٹھتے ہو، کبھی کمرے میں جاتے ہو. جاءتھا ریح ناصف، اچانک ہوا بدل جاتی ہے، مخالف ہو جاتی ہے، تیز ہو جاتی ہے، اور جب ہوا تیز ہوتی ہے، وجاہم الموج من کل مکان،
تو سمندر میں پہاڑوں جیسی لہریں اٹھنے لگ جاتی ہیں اور ہر طرف سے چاروں طرف سے تمہارے جہاز کو تنکے کی طرح اڑانے لگ جاتی ہیں، ادھر سے اٹھاتی ہیں ادھر پٹک دیتی ہیں، ادھر سے اٹھاتی ہیں ادھر، تمہارے ہر طرف موت کی تاریکی چھا جاتی ہے. وہ زندگی کی بہاریں، وہ جو تم بڑے ذوق سے انجوائے کر رہے تھے، دیکھ رہے تھے، خوش ہو رہے تھے، وہ سب کچھ ایک دم چلا جاتا ہے اور موت کی تاریکی ہر طرف پھیل جاتی ہے. بڑی بڑی لہریں منہ اٹھائے تمہیں نگلنے کو دوڑتی ہیں اور جہاز کو تنکے کی طرح اٹھا کر پھینک دیتی ہیں. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ أُحِيطَ بِهِمْ، اور اس وقت تو تمہارا دل کہتا ہے کہ اب موت آ گئی، اب ہم پکڑے گئے، اب ہم گھیرے گئے، اب بچنے کی کوئی امید نہیں. دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، اس وقت اللہ کو وحدہُ لا شریک کو کتنے خلوص سے پکار. گناہگار تو گناہگار، کافر بھی پکار اٹھتا ہے کہ اے وہ جس نے یہ کائنات بنائی ہے مجھے یہاں سے بچا لے. ہوائی جہاز پہ سفر کرتے ہیں، زندگی بھر ہم نے بھی سفر کیے، راستے میں جب وہ کہتے ہیں وہ ہوا اوپر نیچے ہوتی ہے، ٹرمولنس آ کے وہ 100-100 فٹ ایک دم نیچے چلا جاتا ہے، نیچے سے ہوا اٹھاتی ہے اوپر چلا جاتا ہے، آدمی ادھر سے ادھر پٹکتا ہے ادھر سے ادھر پٹکتا ہے، کبھی آکسیجن بند ہو جاتی ہے جی، پھر وہ ماسک سے آ جاتے ہیں، وہ لگایا ہوا ہوتا ہے. تو جس نے زندگی میں بھی کلمہ نہ پڑھا اسے بھی کلمہ یاد آ جاتا ہے، اسے بھی دعائیں یاد آ جاتی ہیں جس نے کبھی زندگی میں قبلی کی طرف منہ نہ کیا ہو. کافر بھی اس وقت دنیاوی طاقتوں کو بھول کر اسی غیبی قوت کو پکارنا شروع کر دیتا ہے جو عالم الغیب ہے، جو حاضر و ناظر ہے، جو ہر چیز پہ قادر ہے، کہ یہاں سے تو ہی مجھے بچا سکتا ہے. دعاب اللہ مخلصین لہ الدین، کتنے خلوص سے اور کتنی راست بازی سے خالص اللہ کو پکارتے ہو. اور اس وقت کہہ اٹھتے ہو لئن انجیتا من ہاذہ لنکونن من الشاکرین، اس مصیبت سے آج تو ہمیں بچا لے، اب تو نے بچا لیا تو باقی زندگی صرف تیرا شکر ادا کرنے میں بسر کرے. دونوں اطراف دیکھ لو نا، جب آسانیاں آتی ہیں سہولتیں آتی ہیں، عجیب نظام ہے اس کا. ایک عام آدمی کو اٹھا کر ملک کا وزیر اعظم بنا دیتا ہے، ایک عام آدمی کو اٹھا کر صدر بنا دیتا ہے، ایک عام آدمی کو اٹھا. ہم نے دیکھا ہے لوگ جو جیلوں میں سڑ رہے تھے انہیں اس نے حکومتیں دیں، اور جو حکومتیں کر رہے تھے انہیں پھانسی پہ لٹکا دی. ایسا بے نیاز ہے، اس کا اپنا ایک نظام ہے. جو کہتے تھے میری کرسی بہت مضبوط ہے وہ پھانسی پر جھول رہے تھے، اور جو جیلوں میں پڑے سڑ رہے تھے وہ حکومت کر رہے ہیں، وانے صدارت میں بیٹھے. کمال ہے، اس کا اپنا ایک نظام ہے، اس کی اپنی ایک تدبیر ہے، کس کو کب کہاں رکھتا ہے. تو انسان اتنا تو کرے جب مصیبت آئے تو اللہ کو پکارے، جب آسانی آئے تو اس کا احسان یاد کرے. یہی اصول تصوف میں بھی ہے. اللہ کریم کسی کو قلب روشن عطا کر دے، دل روشن عطا کر دے، اللہ کریم کسی کو مراقبات و منازل عطا کر دے، تو اسے اس پہ نہیں اکڑ جانا چاہیے کہ میں بہت پارسا ہوں، میرے بڑے منازل ہیں. نہیں، اسے شکر ادا کرنا چاہیے کہ تو میں تو کچھ بھی نہیں، اللہ تو کتنے احسان فرما رہا ہے. اور پھر یہ بھی یاد رکھو کہ کبھی یہ سارے منازل چھل بھی سکتے. ایک غلطی پر، ایک غلط جملے پر، ایک غلط قدم پر سب کچھ چھن جاتا. بہت نازک معاملہ ہے. جب وہ آسانیاں عطا کرتا ہے تو اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور جب تنگی ترشی مشکلات آتی ہیں تو اسی کو فرمایا تنگی میں تو سب پکار لیتے ہیں، جب آسانیاں دیتا ہوں پھر بگڑ جاتی ہیں، پھر انہیں وہ یاد نہیں رہتا. اور اسی طرح دنیا میں جب یہ سفر کرتے ہیں، زمینوں فضاؤں میں، زمینوں میں، سمندروں میں،
سو ہوا موافق رہے، سفر خوشگوار رہے تو بڑے مزے سے اتراتے ہیں، بڑے اور بڑی فخر سے بیٹھے ہوتے ہیں اور کھانے کھا رہے ہوتے ہیں، چائے پی رہے ہوتے ہیں، گپیں لگ رہی ہوتی ہیں. لیکن اگر اسی جہاز کو مصیبت گھیر لے، طوفانوں میں، ہوا کے طوفانوں میں پھنس جائے، تو پھر اللہ کو پکارتے ہیں اور پھر کہتے ہیں یا اللہ آج بچا لے، ہم ہمیشہ تیرے شکر گزار رہیں گے. فلما انجاہم اذا ہم یبغون فی الارض بغیر الحق، اور جب میں انہیں اس مصیبت سے نجات نہیں دیتا. یہ ایسی عجیب مخلوق ہے، یہ پھر وہ سارا بھول جاتے ہیں. اللہ کا احسان تو بھولتے ہی ہیں، اپنے وعدے بھی بھول جاتے ہیں کہ ہم نے کیا کہا تھا اور کیا دعائیں مانگی تھی، وہ بھی بھول جاتے ہیں اور پھر زمین پہ ناحق کی تلاش میں نکل کھڑے ہوتے ہیں. اللہ کی مخلوق کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، کسی کا مال کھا جاتے ہیں، کسی کی جان لے لیتے ہیں، کسی کی عزت لوٹ لیتے ہیں، ناروا کام کرنے میں لگ جاتے ہیں. یا ایھا الناس، اے لوگو، انما بغیکم علی انفسکم، یہ جو تم بغاوت کرتے ہو، یہ جو تم برائی کرتے ہو، یہ جو تم ظلم کرتے ہو، یہ اپنے آپ سے کر رہے ہو. یہ جتنی زیادتی کرتے ہو، جتنے کام خلاف شریعت کرتے ہو، جتنی اللہ کی نافرمانی کرتے ہو، اس سے اللہ کریم کا کچھ نہیں بگڑتا. ساری مخلوق ولی اللہ ہو جائے تو اللہ کی شان بڑھ نہیں جاتی، ساری مخلوق اس کا انکار کر دے تو اس کی شان میں کمی نہیں ہوتی. انسانی اعمال اس کی ذات کو متاثر نہیں کرتے بلکہ لوٹ کر انسان کے اپنے اوپر آتے ہیں. تو یہ جو تم زیادتی کر رہے ہو، یہ اپنے آپ کے ساتھ کر رہے ہو. انما بغیوکم علی انفسکم، یہ ساری زیادتی تم اپنے آپ کے ساتھ کر رہے ہو. متاع الحیات الدنیا، چند روزہ کھیل ہے دنیا کا، تمہیں دولت مل گئی، حکومت مل گئی، عہدہ مل گیا، جائیداد مل گئی، لیکن کل جب موت آئے گی، نہ حکومت ہوگی تمہارے پاس، نہ جائیداد ہوگی، نہ زمینیں جاگیریں ہوں گی. شاید اللہ کو منظور ہو تو کفن بھی ملے، ورنہ کتنے بغیر کفن کے بھی رل جاتے ہیں زمین میں. یہ بھی قسمت ہے کہ اسے 4-6 فٹ قبر کا ٹکڑا مل جائے، کتنے بغیر قبر کے رل جاتے ہیں. متاع الحیات الدنیا، یہ وقتی اور لمحاتی بات ہے. جب تک دنیا کی زندگی ہے تب تک یہ دولت ہے، متاع ہے، اس کا ساز و سامان ہے. ثم الینا مرجعکم، دنیا کی زندگی ختم ہوگی تو میں میری بارگاہ میں حاضر ہونا پڑے گا. فننبئکم بما کنتم تعملون، پھر ہم تمہیں بتائیں گے کہ تم کرتے کیا رہے ہو. سوال تو یہ تھا کہ جب حاضر ہوں گے تو پوچھا جائے کہ کیا کرتے ہو. فرمایا نہیں، ہمیں پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، جو کچھ تم کرتے ہو ہمارے سامنے ہو رہا، ہم دیکھ رہے ہیں، ہمارے علم میں ہے. اور تم بہت سی باتیں بھول چکے ہوگو، ہم تمہیں وہ بھی یاد کرائیں گے کہ تم نے یہ بھی کیا تھا، یہ بھی کیا تھا، یہ بھی کیا. تم بھول چکے ہوگے، موت کی تلخی سے گزرتے ہوئے بہت سی چیزیں بھول جائیں گی، دنیا کے عیش و عشرت میں بہت سی باتیں بھول جائیں گی، نزا کے وقت، نزا کی سختی بہت سی باتیں بھلا دے گی. لیکن جب میری بارگاہ میں آؤ گے تو میں تمہیں ایک ایک بات یاد دلاؤں گا کہ تم نے یہ بھی کہا تھا، تم نے یہ بھی کیا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد عالی کا مفہوم ہے کہ اللہ کریم یاد تو کرائیں گے لیکن اس کی رحمت بہت وسیع ہے، اس کی بخشش کی امید ہے. وہ ساری باتیں یاد کرا دے، کہہ دے کہ تو نے تو یہ بھی کیا، یہ بھی کیا، یہ بھی کیا، جا میں نے تجھے معاف کیا، تو وہ کریم ہے، اس کا کرم ہے. صرف وہی لوگ نجات پائیں گے جنہیں وہ کہہ دے کہ میں نے تجھے معاف کیا. جس سے پوچھ لیا کہ یہ کیوں کیا تھا،
حضور فرماتے ہیں اس کا بچنا مشکل، اسے سزا بھگتنی ہوگی، چونکہ بندے کے پاس اپنے کسی کام کا کوئی جواز نہیں ہے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کرے اور اپنی مرضی کرے. اگر کسی پر یہ سوال ہو گیا کہ تم نے یہ کیوں کیا تھا، حضور فرماتے ہیں وہ سزا بھگتے گا، وہ نہیں بچ سکتا. یہ اس کا کرم ہے کہ یاد دلا کر بھی معاف کر دے، نہ یاد دلائے کسی کو ویسے معاف کر دے تو وہ کریم ہے، اس کے کرم کی کوئی انتہا نہیں. لیکن جنہیں یہ خیال ہے کہ باتیں چھپ جائیں گی، فرمایا چھپیں گی نہیں، سامنے ہوں گی. انما مثل الحیات الدنیا کما ان انزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض مما یاکل الناس والانعام. دنیا کی زندگی کی مثال ایسی ہے جیسے ہم بلندیوں سے بارش برساتے ہیں، پھر اس کے ساتھ زمین سے مل کر طرح طرح کی نباتات نکلتی ہے، سبزے اگتے ہیں، پھول کھلتے ہیں، پھلدار درخت ہوتے ہیں، ان پہ پھل آ جاتا ہے، فصلیں اگتی ہیں، ان پہ غلہ لگتا ہے. کس کس چیز کو تم دیکھو گے؟ ایک انار کے پھل کو کھول کر دیکھو، کتنے سینکڑوں دانے کس ترتیب سے اس میں جڑے ہوئے ہیں موتیوں کی طرح. ایک انار کو کھول لو، اس بنے بنائے کو تم ویسا دوبارہ نہیں جوڑ سکتے. جیسا قدرت نے اس میں وہ دانوں کا خزانہ جوڑ، اس خوبصورتی سے اور اس حسن سے جڑے ہوتے ہیں کہ بندہ کھول بیٹھے، بندہ دوبارہ ویسا جوڑ کر بند نہیں کر سکتا. پھر ان کی لذت، پھر ان کی تاثیر، کتنی بیماریوں کا علاج ہے. بنا بنایا حلوہ پیک کر کے تمہیں کیلے کے چھلکے میں دے دیتا، تم دنیا میں ایسا حلوہ نہیں بنا سکتے. ایک کھجور کو دیکھ لو، غذا بھی ہے دوا بھی. اس سب کے لیے کیا الگ الگ رنگ برساتا ہے، الگ الگ پانی برساتا ہے، الگ الگ زمینیں؟ کچھ بھی نہیں یار، وہی زمین ہے اور وہی بادل ہیں، وہی پانی ہے. ہر فصل کی لذت جدا ہے، تاثیر جدا ہے، رنگ جدا ہے، دانے جس طرح سے گندم کے سٹے میں دانے قدرت سمو دیتی ہے، ویسا سٹا بندہ ہاتھ سے نہیں بنا سکتا. گندم کے سٹے میں الگ طرح سے ہیں، باجرے کے سٹے میں الگ طرح سے ہیں، مکی کے سٹے میں الگ طرح سے ہیں، جوار کے سٹے میں الگ طرح سے ہیں. عجیب عجیب ترتیب ہے ہر ایک کی. فرمایا ایک ہی پانی برساتا، ایک ہی زمین ہے. کما انزلناہ من السماء، بلندیوں سے پانی کو برساتا ہوں. فاختلط به نبات الارض، اور زمین کے ساتھ مخلوط ہو کر، مل کر، مٹی پانی مل کر طرح طرح کی نباتات اگا دیتے. مما یاکل الناس والانعام، اس میں انسانوں کا کھانا بھی ہوتا ہے، جانوروں کا کھاجا بھی ہوتا ہے. چرند پرند، انسان، حیوان، درندے، ہر چیز اس سے مستفید ہوتی ہے. حتیٰ اذا اخذت الارض زخرفها، حتیٰ کہ زمین سج گئی ہوتی ہے، پھولوں کی چادریں آراستہ ہو گئی ہوتی ہیں زمین پر، غلے کے کھیت لہلا رہے ہوتے ہیں، درخت پھلوں سے جھوم رہے ہوتے ہیں. وزینت، اور خوبصورت لگ رہی ہوتی ہے، سج جاتی ہے. ظن اهلها انهم قادرون علیها، اور لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ اب تو یہ سب کچھ ہمارا ہے، یہ غلہ، یہ کھیت، یہ سبزہ، یہ پھل، یہ سب کچھ میرا ہے. آتاها امرنا لیلا او نهارا، پھر ہمارا حکم آ جاتا ہے کسی پر، کبھی رات کو، کبھی دن کو. فجعلناها حصیدا کان لم تغن بالامس، ہم اس کو ایسا تباہ کر دیتے ہیں جیسے کل تو وہ تھی، کل شام تو وہاں کچھ تھا ہی نہیں. ہستے بستے فصل تباہ ہو جاتے ہیں، درخت گر جاتے ہیں، پھل گر جاتے ہیں،
جل جاتے ہیں، تباہ و برباد ہو جاتے ہیں، پھر تم کیا کر سکتے ہو؟ کیا یہ تم روزمرہ زندگی میں دیکھتے نہیں ہو؟ کھڑی کھڑی فصلوں پہ، پکی ہوئی فصلوں پہ اولے برس جاتے ہیں، تباہ ہو جاتے ہیں. طوفان ہوا کا آ جاتا ہے، اجاڑ کر رکھ دیتا ہے، درختوں کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیتا ہے، پھل تو پھل درخت ہی نہیں رہتے. تو پھر تمہارا کیا ہے؟ بنائیں تو ہم، تباہ کر دیں تو ہم. تو پھر تم تو احسان مانو کہ تمہارے لیے اتنی نعمتیں پیدا کر دیں، اگر ہم چاہیں تو اسے تباہ بھی کر دیں. وجعلنا فجعلنا اسیدم کالم تغنا بالامس، ہم اس کو اس طرح صاف کر دیتے ہیں جیسا کل شام سے وہ تھا ہی نہیں. کذالک نفصل الایات لقومی یتفکرون، اللہ اس طرح واضح دلائل ارشاد فرماتا ہے ان لوگوں کے لیے جو تفکر، جو سوچتے ہیں، جو سمجھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جو جانوروں کی طرح زندگی نہیں گزارتے، انسانوں کی طرح تفکر کرتے ہیں، سوچتے ہیں، سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کے سامنے تو واضح دلائل ہے کہ دنیا کی حیثیت تو ایسی ہے جیسے کوئی کھیت لہلہا رہا ہو اور اس پر بجلی کوند جائے، اس پر اولے پڑ جائیں، اسے ہوا کا طوفان تباہ کر دے. تو ان دنیاوی لذتوں میں اللہ کو بھول جانا، یہ کہوں کیا، کون سی عقل مندی، کون سی دانش ہے کہ تمہیں اقتدار مل جائے، عہدہ مل جائے، دولت مل جائے، زمین جائیداد مل، تم عظمت الہی کو ہی فراموش کر. تو یہ ساری تو وقتی چیزیں ہیں، وہ عہدے والوں سے عہدے لینے پہ بھی قادر رہے، حکمرانوں سے حکومتیں چھیننے پہ بھی قادر رہے، صحت مندوں سے صحت لے لینے پہ بھی قادر رہے. اور اللہ کریم یہ دلائل بڑی وضاحت سے ارشاد فرماتے ہیں، لیکن یہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو تفکر کرتے ہیں. اور وہ بڑا کریم ہے، کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی عظمت پہ گواہ ہے. اور جو انسان تفکر یا تدبر کرے، اس کے لیے توحید باری کو پانا مشکل نہیں ہے، اس کے لیے اللہ کی اطاعت کو وہ ضروری سمجھتا ہے. اس کے باوجود وہ اتنا کریم ہے. واللہ یدعو الی دار السلام، اللہ تمہیں ہمیشہ سلامتی کے گھر کی طرف پکارتا ہے. ہر قوم میں انبیاء بھیجے جنہوں نے سلامتی کے گھر کی طرف، اللہ کی رحمت کی طرف آواز دی، کتابیں نازل فرمائیں، صحیفے نازل فرمائے. پھر آقا نامدار حضرت محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرما کر ساری انسانیت کے لیے آپ کو داعی اللہ بنا دیا اور سلامتی کے گھر کی طرف بلانے والا بنا دیا. پھر 30 پارے اپنا کلام اتارا، قیامت تک اس کی حفاظت کا بھی ذمہ لے لیا، اور اپنی ایک مخلوق ایسی پیدا کر دی جو ہمیشہ اللہ کی طرف، اللہ کی کتاب کی طرف، آخرت کے گھر کی طرف، اللہ کے رسول کے اتباع کی طرف بلاتی رہی. ایسا انتظام اس نے فرما دیا ہے کہ روئے زمین پر کسی لمحے اذان ہی بند نہیں ہوتی. ایک سرے سے شروع ہوتی ہیں اذانیں، دنیا کے دوسرے سرے تک کسی نہ کسی جگہ ہر وقت کسی نہ کسی اذان کا وقت ہوتا ہے. اللہ کی طرف دعوت جو ہے وہ سنائی دے رہی ہوتی ہے، کائنات میں گونج رہی ہوتی ہے، فضاؤں میں گونج رہی ہوتی ہے. علماء حق کو توفیق دی وہ اللہ، اللہ کے رسول کی طرف بلاتے، اہل حق کو پیدا فرما دیا اور ان کی حفاظت فرماتا ہے وہ ہمیشہ اللہ کی طرف. یہ ساری دعوت الہی ہے، یہ سارا اس کا سامان کیا ہوا ہے. وہ ہمیشہ سلامتی کے در کی گھر کی طرف بلاتا ہے. وہ یادی میں یہ شاہ الی صراط مستقیم، اور جسے چاہے اسے سیدھے راستے کی توفیق عطا کر دے. چاہے سے مراد یہ ہے کہ اللہ کریم نے یہ شرط لگا دی ہے، ہدایت دینا میرا کام ہے. فرمایا وہ یادی الیہ من ینیب، جس کے دل میں یہ آرزو جاگے گی کہ اللہ مجھے ہدایت دے، میں اسے ہدایت دوں گا، کسی کو پیچھے سے زبردستی پکڑ کر نہیں دوں گا. اتنی نعمتیں استعمال کرنے کے بعد اگر انسان کو یہ خیال بھی آئے کہ جو منعم ہے حقیقی، اس کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے، فرمایا اس کے لیے ہدایت کے سامان پیدا کر دیتا. اور وہ ایسا کریم ہے کہ کوئی ساری عمر
اس کی نافرمانی میں ضائع کر چکا ہے، جب بھی اسے خیال آ جائے وہ یہ نہیں فرماتا کہ عمر گنوا کر اب کیا لیا، کہتا ہے آ جاؤ اب بھی، میں سارے گناہ معاف کر دوں گا اور تم پہ رحم کر دوں گا، اب بھی آ جاؤ. انسان ہے، اللہ اسے توفیق دے، ورنہ یہ ناشکرا ہے کہ زندگی اس کی نافرمانی میں ضائع کر جاتا ہے. یاد رکھو، سلامتی اللہ کی اطاعت میں ہے. دنیاوی لذات وقتی لمحاتی ہیں، گزر جاتی ہیں. بڑے بڑے حکام جب ریٹائر ہو کر آتے ہیں تو انہیں گھر والے گھروں سے بھی نکال دیتے ہیں، جن کے آگے بیسیوں نوکر ہوتے تھے نا، اولاد بھی ان کی بات نہیں سنتی. ہم نے ایسے لوگوں کو آنکھوں سے دیکھا ہے جو دنیا کی لذتوں پہ فدا ہو کر اللہ اور اللہ کے حبیب کی نافرمانی بہت گھاٹے کا سودا ہے. اللہ کریم ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے گناہ معاف فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آبان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں، اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نور پور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے، جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں، اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.